السلام علیکم توفیہ علیہ السلام مدد میں ہم زوار جوید اقبال کربلائی کربلائی مولا سے اس وقت آپ لائیو نشریات دیکھ رہے ہیں شفا ٹی وی چینل کی طرف سے دعا ہے خداوند متعال سے کہ ان ٹی وی چینلوں والوں کو خداوند کریم ہمیشہ اپنے زمان میں رکھے اور خوش عطا کرے مولا کرے ان کو ترقی و کامیابی عطا کرے کہ محمد و علی محمد سے پنج دن پاکا خداوند کریم جو مومنین مومنات پریشان ہیں خداوند کریم پریشان دور فرمائے جو تنگ دست ہیں خداوند کریم ان تنگ دستوں کو دور فرمائے دعا ہے مالک کائنات سے مولا کے بارگاہ میں جو مومنین مومنات بیمار ہیں مولا کائنات ان کو صحت و سلامت عطا کرے صدقہ محمد و علی محمد سے پنج دن پاکا صدقہ جناب زہرا السلام علیہ کے زخم پہ لگا خداوند کریم جو مومنین مومنات بیمار ہیں صحت و سلامت عطا کرے جو مومنین مومنات اس وبا کا شکار ہے میرے مولا انہیں صحت و سلامت عطا کرے ہمیشہ اپنے زمانہ جو مومنین مومنات بے اولاد ہیں میرا مولا ان کو اولاد نرین عطا کرے جو تنگ دست ہیں خداوند کریم تنگ دست دور فرمانے ہمیشہ اپنے زمانہ رکھیں آمین ثم آمین۔